अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप ठीक-ठाक होंगे। अच्छा, घर रहकर मैंने 96 से अपना वज़न 75 कर लिया। मुश्किल तो था मगर नामुमकिन नहीं था। आप भी घर में रहकर, घर के खाने खाकर अपना वज़न कम कर सकती हैं। अच्छा, रोज़-बरोज़ महँगाई की वज़ह से ना एक मिडल क्लास घर में घर का रेंट, बिल, राशन, बच्चों की स्कूल फ़ीस सब मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर इन सब में आपकी बीमारी भी और आपकी मेडिसिन, फिर डॉक्टर की फ़ीस और ज़्यादा मुश्किल होती है। मैंने अक्सर लेडीज़ को ये कहते सुना है कि बहन 10,000 की सिर्फ़ मेरी शुगर की दवाई आती है, तो क्यों ना खुद का वज़न कम करके हम अपनी बीमारियों को काबू कर लें। अच्छा, जब मुझे लगा ना कि मुझे शुगर की कुछ अलामात ज़ाहिर हो रही हैं, मतलब खाना खाने के बाद ग़ुनूदगी हो जानी, बिल्कुल बेहोशी वाली तारी हो जानी, बेहोशी और खाना ना खाना तो दिल को कुछ होना शुरू हो जाना। तो मीठा ना पहले भी मुझे कुछ इतना ख़ास अच्छा नहीं लगता था। मैंने फ़ौरन से मीठा बंद कर दिया, यानी चीनी को मैंने बाय-बाय कर दिया। जो खुद मीठे होते हैं ना, उन्हें मीठा अच्छा भी नहीं लगता, मज़ाक कर रही हूँ। तो ख़ैर डॉक्टर ने बोला कि रिपोर्ट तो आपकी ठीक है, लेकिन आपको ख़तरा है, आपको शुगर हो सकती है। फ़िलहाल है नहीं। अच्छा, ये बात सुन के मैं इतनी ज़्यादा खुश हुई क्योंकि मैं उन दिनों में शुगर के मरीज़ों की हालतें देख कर आई थी, पेशेंट का जो मैं हाल देख कर आई ना, मैं आपको शायद लफ़्ज़ों में बयान ही नहीं कर सकती। कि लोग इतना ज़्यादा और पाकिस्तान में ना सबसे ज़्यादा जो शुगर का मसला है ना, वो सिर्फ़ मीठा खाने से नहीं है, लोग बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं इस वजह से। शायद मुझे भी टेंशन लेने की वजह से ये मसला हुआ था। अच्छा, मैंने 22 साल की उम्र से कोशिश की थी कि मीठा कम खाऊँ। अच्छा, अपनी खालाओं को देखती थी, कज़न्स को देखती थी, ये मेरे लिए ना मोटिवेशनल थी ये सब चीज़ें कि मैं इनको देख के मैं डर जाती थी कि नहीं मुझे मतलब शुगर ना हो, कोशिश पूरी करती थी मीठे से दूर रहूँ। तो पिछले साल ना मुझे भी जब डॉक्टर ने साफ बोल दिया कि आर या पार, या तो हो जाएगी या फिर नहीं होगी, तो मैंने खुद से वादा लिया कि मैंने कहा कि जान है तो जहान है। मैंने पहले अपना वज़न कम किया, मुझे शुगर परेशान रहने की वज़ह से हुई थी। अच्छा, ये सब बातें बताने का मकसद ये है ना कि हर इंसान को कोई ना कोई इश्यूज़ होते हैं, तो आप अपने इश्यूज़ को सोच कर ही ना अगर मतलब डाइट करते हैं ना, तो वो बहुत बेस्ट रिज़ल्ट देती है। अच्छा, यहाँ पे मैं बताऊँ कि मैं अभी शाम के टाइम बच्चों के लिए मैकरोनी बना रही थी। हफ़्ते की रात आपको याद होगा मैंने इतने ज़्यादा मैकरोनी जो है ना बॉयल कर लिए थे, हाफ़ मैंने बना लिए थे, हाफ़ मैं अभी बना रही हूँ। और इसमें ना अब मैं सारे स्पाइसी जो है ना मिक्स कर रही हूँ। अच्छा, मेरी एक स्मॉल बिज़नेस आइडियाज़ वाली वीडियो है, उसमें मैंने आपको कुछ डिटेल बताई थी परेशानी की। मगर साथ के साथ जब बात सेहत पर आ गई ना, तो मैंने कहा बस, अब स्टेप लेना चाहिए कि ज़िंदगी तो भई एक बार मिलती है, बार-बार नहीं मिलती। खुद का भी ख़्याल रखूँगी। तो बस फिर आपकी बहन ने खुद का ख़्याल रखा, फ़िज़ूल किस्म के टॉक्सिक लोगों से दूरी अपनाई। जब आप खुद पॉज़िटिव होते हैं ना, तो अल्लाह ताला मनफ़ी लोगों को आपकी लाइफ़ से निकाल देता है। खुद का लाइफ़स्टाइल चेंज किया, क्योंकि अगर एक माँ की सेहत अच्छी नहीं है ना, तो वो पूरे घर को ठीक से कैसे सँभाल सकती है? जब बच्चों को टाइम पे खाना नहीं मिलेगा, बच्चों की सेहत का कोई ख़्याल रखने वाला नहीं होगा, उनका ख़्याल सिर्फ़ एक माँ ही रख सकती है। तो फिर मैंने सोचा कि खुद की सेहत के लिए भी ना कुछ करना पड़ेगा। अच्छा, ज़िंदगी अल्लाह की दी हुई ना बहुत प्यारी नेमत है, इससे प्यार करें। एक वक़्त था कि मैं लोगों की हर परेशानी को लेकर परेशान रहती थी, लेकिन खुद की परेशानियों में जब मैंने खुद को अकेला पाया, तो ये रियलाइज़ किया कि ख़ामख़ाह ही मैं परेशान रहती थी। फिर मैंने ख़ामख़ाह वाला परेशान होना छोड़ दिया। लोग आपको कभी भी जीने नहीं देते। अगर आप अच्छे हैं तब भी जीने नहीं देंगे, अगर आप बुरे हैं तो तब तो क्या ही बात। तो मैंने सोचा कि इतना अच्छा बन के भी कुछ हासिल तो हुआ नहीं। लेकिन हाँ, अल्लाह ने साथ नहीं छोड़ा। शुक्रिया अल्लाह जी। अब 1 साल खुद को खुश रख कर देखती हूँ कि क्या होता है, और रिज़ल्ट इतना अच्छा मिला। परेशानियाँ अल्लाह के हुक्म से ही ख़त्म होती हैं, मगर लोगों के असली चेहरे दिखा कर गई। तो शुक्र है अल्लाह की ज़ात का, जिसने मुझे उस मुकाम से भी वापस निकाला जहाँ लोग मर जाया करते हैं। मेरी बीमारियों को शिफ़ा बख्शी बिना किसी दवाई के, बिना किसी इलाज के। तो कहना ये चाहूँगी कि अल्लाह से माँगे, चाहे वो इज़्ज़त हो, पैसा हो, मोहब्बत हो, कामयाबी हो। तो जनाब ये थी मेरी एक छोटी-सी
حقیقت پر مبنی اسٹوری جس نے مجھے خود کو فٹ رکھنے کے بارے میں ایک سوچ دی۔ اپنا خود کا خیال رکھوں، ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ خود کو بھی اہمیت دینا نہ بھولیں۔ آپ کی طرح کبھی میں بھی سوچتی تھی کہ میں سب کا خیال رکھتی ہوں اور جب میں بیمار ہوں گی تو سب میرا بھی خیال رکھیں گے، لیکن یہ ہماری سوچ ہے۔ ہر ایک کے لیے ہر چیز نہیں بنی ہوتی، تو اس لیے اگر آپ سب کی کیئر کرتے ہیں تو خود کی کیئر بھی کریں، خود کے ساتھ ظلم مت کریں۔ اگر آپ کا ویٹ بھی بہت زیادہ ہے نا تو کوشش کریں اس کو سٹیپ بائی سٹیپ کم کریں، واک کریں، ایکسرسائز کریں اور ہیلدی آپشن میں کھانا کھائیں۔ اب یہ میکرونی میں بنا رہی ہوں لیکن میں یہ نہیں کھانے والی کیونکہ مجھے پتا ہے یہ میری ہیلتھ کے لیے اچھے نہیں ہیں۔ تو میں آپ کو بس اس لیے یہ ساری سٹوری سنائی ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ کن چیزوں نے مجھے موٹیویٹ کیا اور میں نے پھر اتنی اچھی والی ڈائٹ کی کہ میرا وزن جو ہے نا وہ 96 سے 75 ہوا۔ الحمدللہ اب میں نے 70 تک لے کے آنا ہے اور آج 3 دن ہو گئے ہیں کہ بس میں نے روٹی نہیں کھائی اور مجھے نا کچھ بھی ایسا فیل نہیں ہوا۔ آپ نا بلا وجہ ہی سوچتے ہیں کہ ہم زیادہ اوور ایٹنگ کر لیں یا ہم کھائیں گے نہیں، ہم بیمار ہو جائیں گے، کمزور ہو جائیں گے، بلکہ آپ پہلے سے زیادہ فٹ ہو جائیں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ جن دنوں سے میں نے ڈائٹ سٹارٹ کی ہے نا تو مجھے زیادہ اچھی نیند آتی ہے، بہت لائٹ فیل ہو رہا ہوتا ہے اور بہت اچھی نیند آتی ہے، جیسے بچپن والی نیند ہوتی ہے نا ویسی آتی ہے۔ تو آپ بھی ایک دفعہ نا اپنی لائف کو چینج کریں، اپنا لائف اسٹائل چینج کریں، تھوڑا سا نا ہیلدی آپشن کی طرف جائیں، اور وزن اگر آپ کا بہت زیادہ ہے تو دل برداشتہ نہ ہو، تھوڑا تھوڑا کم کرتی جائیں، تھوڑا تھوڑا کم کرتی جائیں۔ جیسے میں نے پہلے 5 کیجی کم کیا، پھر 5 کیجی کم کیا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری اور الحمدللہ رزلٹ بھی بہت اچھا رہا۔ تو خود کے ساتھ بھی پیار کریں اور بس اتنا ہی کہوں گی کہ زندگی جو ہے نا وہ بار بار نہیں ملتی۔ مت سوچا کریں اتنا لوگوں کے لیے، لوگ آپ کے لیے کچھ بھی نہیں سوچتے، لوگوں کو آپ کا بالکل بھی خیال نہیں ہوتا۔ ہم لوگوں کا اتنا خیال کرتے ہیں، لوگ ہمارا خیال نہیں کرتے۔ تو خیر یہاں پہ جی ابھی میں نے گروسری بھی لینے جانی ہے، پھر انشاءاللہ بہت اچھا سا ویک کا میل پلان بھی بنانا ہے، بہت ساری اچھی اچھی ویڈیوز آنے والی ہے۔ تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کا پسند کرنے کا اور لائک کرنے کا۔ میکرونی جو ہے نا وہ میں نے پھر بچوں کے لیے ٹفن میں ڈال دیے تھے، اور کیونکہ کھانا نا جمعے والے دن یہ ہوتا ہے کہ دوپہر کا کھانا جیسے ہی جمعہ پڑھتے ہیں نا پھر ساتھ ہی کھانا کھا لیتے ہیں، پھر شام میں اتنی زیادہ کوئی بھوک ہوتی ہی نہیں ہے۔ ابھی میں نے بنا کے رکھ دیے تھے تاکہ نا جس کو بھی بھوک لگے نا تو وہ خود کھا لے، تاکہ مجھے پریشان نہ کرے ایک دم سے کہ ماما ہمیں بھوک لگی ہے ہمیں کھانا دیں۔ اور میں اپنے لیے سوچی تھی صبح تو میں نے پینٹ بٹر اور ٹوسٹ وغیرہ لے لیے تھے، ابھی میں سوچ رہی تھی کہ میں یا تو ایگ بوائل کر لوں گی یا پھر میں اپنے لیے کچھ بنا لوں گی۔ تو چکن انہی کا پڑا ہوا تھا جو میں نے فریز کر کے رکھا ہوا تھا نا، آپ ضرور بنا کے رکھیں اس طرح، چکن کو میرینیٹ کر کے نا بون لیس اس کو آپ تھوڑا سا مطلب اچھا تھوڑا سا کیا صحیح کوک کر کے رکھ لیں۔ اور میری ایک دو ویڈیوز میں میں نے وہ آپ کو سکھایا بھی ہے، تو پھر بتا دیتی ہوں۔ چکن بون لیس لینا، اس میں آپ تھوڑا سا دہی، ٹکا مسالہ، سویا ساس، چلی ساس، نمک، مرچ، اور اس کے علاوہ ادرک لہسن کا پیسٹ، یہ سب مکس کر کے نا پیپریکا، تھوڑا سا فوڈ کلر، تو اس کو پھر آپ نے نا 1-2 گھنٹے جو فریج میں میرینیٹ کر کے رکھ دینا۔ پھر آپ نے اسے فرائی پین نان اسٹک پین میں تھوڑا سا آئل ایڈ کرنا، اس کے بعد آپ نے 10 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دینا ڈھکن رکھ کر، اور پھر آپ نے اس کو تیز آنچ پہ کوک کرنا ہے جہاں تک کہ پانی ڈرائی ہو جائے، جو دہی کا پانی ہے آپ نے اس میں مزید پانی ایڈ نہیں کرنا۔ اچھا یہ اتنا مزیدار سا چکن تیار ہو جائے گا نا جوسی سا کہ آپ کی بہت ساری ریسپیاں اس میں بن جائیں گی، آپ کے شاورما، پیزا، برگر اور میکرونی، پاستا، سینڈوچز، بہت کچھ، چکن پراٹھا، مطلب سمجھ لیں آپ کے بچوں کا جو ٹفن ہے نا وہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو بنے رہیے انشاءاللہ، انشاءاللہ میں بہت سارے لنچ آئیڈیاز آپ کو دوں گی کیونکہ میرے پاس یہ بہت سارا ایکسپیرینس ہے لنچ باکس کا، کھانے پکانے کا اور بیکنگ کا اور جھٹ پٹ کھانا بنانے کا بھی ہے۔ تو چلیں بس آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، اور ڈائٹ الحمدللہ 3 دن سے ہو رہی ہے، آج چوتھا دن ہے۔ کل میں ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکی کیونکہ ہمارے گھر کے پاس جو ہے نا وہ
اسپیکر آن ہوئے ہوئے تھے اور میں لات تھا، اس وجہ سے وائس اوور ہو نہیں سکی۔ ابھی میں نے بریڈ منگوائی تھی، صبح لات پیس رہ گیا تھا، اور ابھی بس میں نا بنا کیچپ، بنا مایونیز، بنا کسی طرح کی چٹنیوں کے میں بناؤں گی یہ۔ اچھا بریڈ بھی کوئی اتنی اچھی نہیں ہوتی ہے، لیکن وہ اوٹ پٹانگ چیزیں کھانے سے تو بہتر ہے کہ آپ یہی کھا لیں۔ بس اس دوران آپ نے بھوکے نہیں رہنا، اوور ایٹنگ نہیں کرنی، چینی کا پرہیز کرنا ہے، آئلنگ چیزیں نہیں کھانی، باہر کا کچھ بھی نہیں کھانا، بس آپ نے گھر کا کھانا کھانا ہے۔ اور جو بچوں کے لیے بنا رہے ہیں نا، اسی میں آپ ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ کو کیا کھانا ہے۔ اچھا مجھے اب 2-3 دن سے نا کم کھانے کی عادت ہو گئی ہے، اور زیادہ کم کھانے کی عادت ہو گئی ہے۔ ویسے بھی جب سے میں نے پہلے بھی ڈائٹ کی ہوئی ہے نا، تو مجھے اتنی زیادہ بھوک لگتی بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ بس میں ہاف سلائس جو ہے نا، ایک سلائس میں نے کھا لیا تھا، ایک میں نے نا رات کے لیے رکھ لیا تھا کہ رات میں میں جو بھی چیز مطلب شامی کباب کھاؤں گی یا بوائل ایگ کروں گی، تو اس کے ساتھ نا مجھے پھر دوبارہ سے بنانا نہیں پڑے گا۔ تو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی۔ آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔